أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لائق ست تكريم سامعين مكرم، اللہ عز الجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، وہی مدبر الکون ہیں، قادر مطلق ہیں، اس کا احسان عظیم ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہادی و مرشد بنا کے بھیجا. اس کے ساتھ ساتھ رشد و ہدایت کے اصول و قوانین پر مبنی دستور حیات قرآن مجید کو بنا کر نازل کیا. قرآن مجید اسلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ، یہ وہ بنیاد ہے جو انسانی زندگی کے ہر کارنر میں مسلمانوں کو سنہری تعلیمات دیتی ہیں، اور ان تین چیزوں کی روشنی میں جو انسان زندگی گزارتا ہے، کٹھن سے کٹھن حالات بھی اگر اس کی زندگی میں آ جائیں، تو مالک الملک کا یہ وعدہ ہے اور یہ سچا وعدہ ہے کہ اللہ عز وجل اسے ضائع نہیں ہونے دیتے، اللہ عز وجل اسے اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں اٹھواتے، بلکہ اس کی ہر قسم کی پریشانی کو اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے خوشیوں میں تبدیل کر دیتے ہیں. آج کے اس خطبے میں جس موضوع کے متعلق بات کی جائے گی، وہ موضوع اس وقت اس وطن عزیز کے اندر ہر شخص کی پریشانی کا ایک عالم ہے. کوئی پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ ہے، کوئی مالدار ہے یا وہ مال سے خالی ہے، ہر شخص کے اندر پریشانی کی ایک لہر، قلق اور اضطراب، اور بسا اوقات تو اس قلق اور اضطراب کے نتیجے میں اللہ عز و جلال کی رحمت سے مایوسی اور حالات کے بارے میں ایسے ایسے الفاظ اپنی زبان پہ لانا جو کہ ایک مسلمان اور ایک سچے منہجی مومن کے لائق نہیں ہے، وہ بھی سننے کو ملتے ہیں. بنیادی طور پہ تین باتیں جب تک میں اور آپ نہیں سمجھیں گے تو شاید اس موضوع کو بھی نہ سمجھ سکیں. پہلی بنیادی بات، ہم اللہ کے بندے ہیں، یہ زمین بھی اللہ کی ہے، ہم بھی اللہ کے ہیں. اللہ عز و جلال جو ہمارے بارے میں فیصلہ فرمائیں گے اس سے اچھا کوئی فیصلہ نہیں. دوسری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس طرح کی ساری پریشانیوں کا حل بیان کرتے ہوئے کہا تھا، الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. اگر یہ صحیح مسلم کی روایت مجھے اور آپ کو سمجھ آ جائے، بہت ساری پریشانیاں تو ہمارے قریب نہیں آئیں گی، کہ دنیا یہ مومن کے لیے جیل خانہ ہے. جیل میں انسان، اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے، اولادوں کو بھی محفوظ فرمائے، اگر ایک اچھا سا کمرہ بھی کو وہاں بنوا دے اور 60 انچ کی ایل سی ڈی بھی لگی ہو،
ہر قسم کے کھانے بھی میسر ہوں، ہے تو جیل میں، کیا ضرورت ہے انسان کو وہاں پھر بیل کروانے کی، کوششیں کرنے کی، جیل سے کہیں نکلے؟ یہ دنیا مومن کے لیے جیل خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے، لیکن مومن کی یہی شان ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں بند کیا گیا اور جیل کے اندر 80 مرتبہ انہوں نے قرآن پڑھا، 81 مرتبہ جب وہ قرآن پڑھ رہے تھے جب اس آیت پہ پہنچے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، تو ان کی روح پرواز کر گئی۔ جو لوگ جیل کو بھی جنت بنا لیں، قرآن کا باغیچہ بنا لیں، آج تو ان لوگوں کی ضرورت ہے۔ یہ ابو بکر بن عیاش رحمہ اللہ تعالی انسانی تھے، موت کے وقت جب بیٹا اور بیٹی روتے دیکھا تو کہا، بیٹا کیوں رو رہے ہو؟ کہ آپ کے فراق میں رو رہے ہیں۔ کہا، ایک بات کہوں، پریشانی کی بات نہیں ہے، پریشانی یہ ہے کہ مجھ سے وعدہ کرو میرے مرنے کے بعد زندگی میں اس گھر میں تم کوئی گناہ نہیں کرو گے، جو میں وراثت میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، لیکن میرے بارے میں آپ پریشان نہ ہوں، یہ جس کونے میں تم بیٹھے ہو نا، اس کونے میں بیٹھ کے میں نے 18,000 مرتبہ قرآن مجید پڑھا ہے۔ جن لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جائے، وہ اپنی زندگی کو اس طرح کر رنگ دیتے ہیں۔ اور 18,000 کوڑے ہی امام احمد بن حنبل نے کھائے، لیکن اس کے باوجود وہ کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میری دعا یہ قبول ہوگی تو یہ دعا بھی میں کروں گا، تو کن کے لیے؟ اللہ ان کو ہدایت دیتے۔ کن کے لیے؟ جو کوڑے مار مار کے انہیں بے ہوش کر دیتے تھے۔ یہ اصل میں منہج ہے، اس لیے منافقین کا ایک رویہ قرآن مجید نے بیان کیا ہے، یحسبون کل صیحۃ علیہم ہم العدو۔ منافق لوگ جو مسلمانوں کے دشمن بھی ہیں بلکہ اپنی جانوں کے بھی دشمن ہیں، ہر چھوٹی بڑی بات کو اپنے اوپر مسلط کر بیٹھتے ہیں، ہر چھوٹی سی پریشانی کو اپنی زندگی کی ہلاکت کا سبب بنا لیتے ہیں، حالانکہ زندگی جتنی اللہ نے لکھی ہے اس سے پہلے ایک سیکنڈ بھی آپ کو موت نہیں آئے گی۔ تیسری بات جو سمجھنے والی ہے، دنیا جہان کے اندر ایسے ایسے ظالم لوگ بھی آئے جن کی ظلم کی داستان سن کے انسان ورطۂ حیرت میں چلا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرما دیا تھا الخلافۃ فی 30، مسلمانوں میرے بعد 30 سال تک تو خلافت رہے گی، ثم یکون بعد ذلک الملک، پھر اس کے بعد بادشاہی نظام آئے گا، ثم یکون ملکا عاضا، پھر کاٹ کھانے والے بادشاہ آئیں گے، ثم یکون بعد ذلک الملک جبریا، پھر جبری حکومتیں آئیں گی، پھر وقت گزرے گا، ثم یکون الخلافۃ علی منہاج النبوہ، پھر نبوت کے منہج پر خلافت قائم ہوگی اور پوری دنیا میں عدل قائم ہوگا، مہدی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھیجیں گے، اور وہ وقت ہوگا جب عدل و انصاف آئے گا۔ جب یہ بات طے شدہ ہے کہ جبر بھی ہوگا، ظلم بھی ہوگا، اور حالت یہ ہوگی، عضن عض یعض کا مطلب ہوتا ہے دانتوں سے کسی کو چبانا، یہ اللہ کے رسول نے بیان کر دیا ہے۔ ان چیزوں کو بیان کرنے کے بعد مجھے اور آپ کو کم از کم یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو حالات وارد ہو رہے ہیں یا ہونے والے ہیں، یہ اللہ کے فیصلے کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ اس سے میں نے اور آپ نے رب تعالیٰ کی رحمتوں اور برکتوں کو سمیٹنا کیسے ہے، اور اپنی زندگی، اپنے مال و دولت، اپنی اولاد،
اپنے معاملات میں برکت کیسے لینی ہے، یہ ہے اصل میں میری اور آپ کی ذمہ داری۔ اور یہاں رک کے میں یہ بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو جب تک ہم سچا نہیں مانیں گے، یقین نہیں کریں گے شریعت پر، اللہ کے فیصلوں پر، اس وقت تک ہمارا اور ہماری تکلیفوں کا مداوع کرنے کے لیے دنیا کا کوئی قانون کام نہیں آئے گا۔ ان تین بنیادی باتوں کے بعد، فرعون کا بھی ایک فتنہ تھا، ظلم آپ نے دیکھا، قارون کا اپنا ایک فتنہ تھا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کا فتنہ مال بیان کیا ہے۔ مال کے طرح طرح کے فتنے ہیں، اسی لیے تو اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، اللہم انی اعوذ بک من زوجۃ تشیبنی قبل المشیب، اے اللہ میں ایسی بیوی سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے، اتنی پریشانیاں دے۔ وَمِن وَلَدٍ يَكُونُ عَلَيَّ فِتْنَةً، اللہ ایسی اولاد سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے فتنے کا باعث بن جائے۔ وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ وَبَالًا، اللہ ایسے مال سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں جو میرے لیے وبال جان بن جائے۔ مال نہیں ہے تو وبال جان ہے فقر، مال حرام کا ہے تو اس سے بڑا وبال جان ہے۔ لیکن فتنے کی تو حد کوئی نہیں، کیونکہ حدیث کہتی ہے کہ وقع القطر، اللہ کے رسول نے فرمایا فتنے ایسے آئیں گے جس طرح بارش کے قطرے گرتے ہیں، جس طرح ان کو شمار نہیں کیا جا سکتا، فتنوں کو بھی کوئی شمار نہیں کر سکے۔ اور حالت یہ ہوگی فتنوں کے دور میں، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، صبح کے وقت ایک شخص مسلمان ہوگا، مومن ہوگا، شام تک کافر ہو جائے گا۔ شام تک مومن ایک شخص ہوگا اور صبح اٹھیں گے پتہ چلے گا کافر ہو گیا۔ اور وہاں بھی لفظ کیا ہے، یبیع دینہ بعرض من الدنیا، وہ چند ٹکوں کے بدلے اپنا دین بیچ دے گا۔ تو آئیے اس قلق اور اضطراب سے نکلنے کے لیے ہمیں اللہ عزوجلال سے برکت طلب کرنی ہے اور برکت کے اصول سمجھنے ہیں۔ برکت کس کو کہتے ہیں؟ برکت کسی چیز کی بڑھوتی کو کہا جاتا ہے، برکت بلندی کو بھی کہا جاتا ہے، اور برکت ہمیشگی کو بھی کہا جاتا ہے، نیک بختی کو بھی کہا جاتا ہے۔ ہم شاید سمجھتے ہیں کہ برکت کا معنی ہے کہ مال زیادہ ہو جائے، برکت سے مراد ہر وقت انسان صحت کی حالت میں ہو، اولاد نہیں تو اللہ اسے اولاد دے دے، اولاد ہے تو اسے نیک اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، مال نہیں ہے تو مال عطا کر دے، ہے تو اس کو بڑھا دے۔ اسی طرح زندگی کے ہر کارنر میں اضافہ اور بڑھوتی، جس کے نتیجے میں انسان خوش بخت بن جائے، اور جو ہمیشگی کے ساتھ انسان کے لیے باعث لذت بن جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں اور آخرت میں انسان کی بلندی کا ایک سبب بن جائے، اس کو برکت کہتے ہیں۔ برکت کیسے ملتی ہے؟ میں اور آپ لاکھ جتن کر لیں برکت نہیں لے سکتے، کیونکہ برکت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ اس لیے علماء نے اس کی تعریف میں لکھا ہے، ثبوت الخیر الالہی فی الشیء، اللہ عزوجلال جس چیز میں خیر ڈالنے کا ارادہ کرے پھر خیر ڈال دیں، یہ برکت ہے۔ اس سے ایک بات سمجھ آئی کہ اگر اللہ عزوجلال کسی میں برکت نہ ڈالنا چاہیں کوئی لے سکتا ہے؟
علام الغیوب بھی ہے، فعال لما یرید بھی ہے، اس ذات تو کوئی مجبور کر سکتا ہے کہ برکت دے؟ وہ چاہے تو خشک روٹی اور سوکھی روٹی میں بھی برکت ڈال دے، وہ چاہے تو چکن اور مٹن اور نہ جانے کون کون سی خوراکیں ان میں بھی برکت نہ ڈالے۔ آج کتنے لوگ ہیں جو اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہیں، جبکہ سمجھنا چاہیے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ دودھ جیسی نعمت کوئی نہیں ہے، اور دودھ یہ واحد چیز ہے جو کھانے کا آلٹرنیٹ اللہ نے بیان کروایا ہے اپنے پیغمبر سے، لیکن طبیعتوں کا اختلاف ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں دودھ نہیں پینا، ڈاکٹر کی بات پہ یقین ہوتا ہے دودھ نہیں پیتا، جو کہ حلال ہے۔ اور پوری معراج کی سیر میں اللہ کے رسول نے کوئی کام نہیں کیا، صرف یہ وقت ضرور نکالا ہے کہ میں دودھ پی لوں۔ آپ کے سامنے دودھ رکھا گیا، شراب پیش کی گئی، تو آپ نے فوراً دودھ کو لیا، تو جبریل نے کیا کہا تھا؟ اصبت الفطرہ، آپ نے فطرت کو لے لیا ہے۔ ولو اخذت الخمر لغوت امتک، اگر آپ شراب لے لیتے تو آپ کی پوری امت گمراہ ہو جاتی۔ کیوں گمراہ ہو جاتی؟ بڑے کی غلطی جو ہوتی ہے پوری قوم کی غلطی ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پہ جب تک یقین نہیں ہوگا، اللہ کے باتوں پر جب تک یقین نہیں ہوگا، میں ابتدا میں ہی آپ کی خدمت میں یہ پیش کر دوں، کوئی علاج بھی ہمارے لیے کاریگر نہیں ہوگا۔ صحابہ کرام کو اصل میں یقین تھا، کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے یہی ہوگا، اللہ کے رسول نے فرما دیا یہی ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب جنگ خندق کا موقع تھا تو ایک پتھر نہیں ٹوٹ رہا تھا، صحابہ آپ کے پاس آئے اور آپ نے کدال پکڑا اور ایک ضرب لگائی اور پتھر دو ٹکڑے ہو گیا۔ صحابہ بھی زور لگا چکے تھے، پتھر تو نہیں ٹوٹا تھا، لیکن ساتھ ہی ایسی روشنیاں نکلیں۔ آپ کہتے ہیں دیکھ رہے ہو، یہ قیصر و کسرا کے سفید محلات مجھے نظر نہیں۔ منافقوں کو کوئی بندہ اگر کہے کہ میں رات نکلا تھا، پہاڑوں پہ بھی چڑھا، وادیوں میں بھی اترا، اور میں بیت المقدس گیا، وہاں میں نے نماز، اور صبح صبح پہلے واپس بھی آ گیا، ہو سکتا ہے؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا تو نہیں ہو سکتا، ایک رات میں اتنا لمبا سفر، یہ کیسے ہو سکتا؟ خوش ہو گیا کہ میں جس لائن پہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں نا، سیدھی ہو رہی ہے۔ پھر پوچھتا ہے آپ کا کیا خیال ہے، اگر کوئی یہ کہہ دے کہ میں رات کو یہاں سے گیا پہلے آسمان پہ چلا گیا، دونوں ہو سکتے؟ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جہاں پوری کائنات کی صداقت ختم ہوتی ہے وہاں محمد مصطفیٰ کی صداقت کا آغاز ہوتا ہے۔ تو آئیے، شریعت نے برکت کے کون سے انداز بیان کیے ہیں، مجھے اور آپ کو برکت کیسے مل سکتی ہے؟ سب سے پہلا طریقہ، اگر آپ بگڑے ہوئے حالات میں بھی اپنے معاملات میں برکت چاہتے ہیں، تو اللہ ذوالجلال سے اپنے تعلق کو مضبوط کیجیے۔ چھوٹا سا کلمہ ہے بسم اللہ، آپ ذرا بول کے دیکھیے کتنا وقت لگے گا۔ ہر کام سے پہلے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کیجیے، جب تک میں اللہ کا نام نہیں لوں گا اس میں برکت نہیں آئے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے 5381، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ گھر داخل ہوتا ہے نا، ذکر کرتا ہے، جو دعا آپ کو بھی یاد ہوگی، تو شیطان جو ہوتا ہے نا، جو بے برکتی کا اصل بنیاد رکھنے والا ہے، وہ فوراً اعلان کر دیتا ہے اپنے چیلوں کو، لا مبیت لکم، یہ بندہ تو اللہ کا نام لے کے داخل ہوا ہے اپنے گھر میں،
آج یہاں سونے کی گنجائش نہیں ہے، آج ہم یہاں نہیں رک سکتے، اور اگر وہ کھانا کھاتے وقت بسم اللہ کہہ دیتا ہے تو شیطان کہتا ہے لا مبیت لکم ولا عشاء، نہ آج یہاں سے کھانا ملنا ہے اور نہ ہی کوئی بستر میسر آئے گا، کسی اور گھر دیکھو. لیکن اگر گھر داخل ہوتے وقت اللہ کا ذکر نہیں کرتا انسان، تو شیطان فوراً یہ اناؤنسمنٹ کر دیتا ہے ادرکتم المبیت، آ جاؤ ہوٹل تو بک ہو گیا ہے، آج سوئیں گے یہاں ہی. اور اگر کھانا کھاتے وقت بسم اللہ نہیں پڑھتا تو پھر وہ کہہ دیتا ہے ادرکتم المبیت والعشاء، خوش ہو جاؤ وہ پھر لگا ہوا ہے، آ جائیں کھانا بھی آئیں ہر سونا بھی آئیں. جس گھر میں شیطان رہے گا، جس کھانے کے ساتھ شیطان کھائے گا، اس اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو عادت یہ کر کے دکھائی مسلمانوں کو. کون سی عادت سکھائی؟ بھی بسم اللہ کے بغیر اب کھانا نہ کھائیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک پہ لوہے کی جوتی والا پاؤں صحابی کا آ گیا. اب سوچیے اگر لوہے کی جوتی پہنی ہو پاؤں پہ، کہتے ہیں فبت لنفسی لائمہ، میں نے تو رات بھی پہلے ملامت کرتے کرتے اپنے آپ کو گزاری تھی، میں نے کہا لو معاملہ خراب ہو. آپ نے جب بلایا تھا ہو سکتا ہے کوئی اور بات بھی ہو، لیکن آتے ہی آپ نے فرمایا انک قد وطعت بنعلک علی رجلی، تم نے کل میرے پاؤں میں پاؤں پہ اپنا پاؤں رکھا تھا. کون سا پاؤں؟ جو لوہے کی جوتی والا تھا. میں نے کہا یہ تو معاملہ ہی وہ نکلا، آپ نے پہلے منوایا، تم نے تکلیف دی تھی نا. جی ہاں، میں نے آپ کو ہاتھ سے پیچھے نہیں کیا تھا، کوڑے سے پیچھے کیا تھا. مقابلہ کرنے کے قابل تو ہوں. کتنی بڑی آگ تھی جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھینکا گیا، تو گنتی کے چار ہی تو کلمات تھے حسبی اللہ ونعم الوکیل. جو ہی آگ میں پھینکا، اور خود نہیں انہوں نے پھینکا، منجنیک میں ڈال کے، کیونکہ آگ اتنی سخت تھی قریب کوئی جاتا ہی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے کتنا کمال اپنے پیغمبر کو دکھا دیا، ہاتھ بھی بندے تھے پاؤں بھی بندے تھے. جن رسیوں کے ساتھ ہاتھ پاؤں بندے تھے سوائے ان رسیوں کے، باقی ساری آگ نظر ہی نہیں آئی، اللہ نے گلزار بنا دی. کیوں گلزار بنایا؟ کیونکہ آگ کس نے بنائی ہے؟ وہ ساری مخلوق تو اللہ کی ہے، کھل گئے اور پاؤں کی بھی. تو باپ کہتا ہے نعم الرب ربک یا ابراہیم، ابراہیم تیرا رب تو بہت بڑا نکلا، اس نے تجھے کچھ ہونے ہی نہیں دیا. کیا کلمات پڑے تھے؟ حسبی اللہ ونعم الوکیل. اللہ کے رسول اپنے گھر میں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کس طرح لائن بنا کے کھڑے ہیں لوگ باہر، کیا کرنے کے لیے؟ کہ آج نکلنے نہیں دینا، بس آج یہ کام ختم ہی کر دینا ہے. ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. اللہ کے رسول نے کیا پڑھا تھا؟ حسبنا الله ونعم الوکیل. وہی دروازہ، وہی گھر، وہی لوگ، ہاتھوں میں لاٹھیاں بھی پکڑی ہوئی ہیں کہ آج بس کام تمام کر دینا ہے. پاس سے گزرے ہیں، اللہ نے اندھا کر دیا، دیکھ نہیں سکے. جب تک میرا اور آپ کا یقین نہیں ہوگا کہ رب سے تعلق جب قائم ہو جاتا ہے تو دنیا جہان کی مصیبتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور رب سے تعلق کو اللہ کے ذکر کے بغیر حاصل کرنا ممکن نہیں ہے. امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے لا يبلغ العبد درجة الاحسان الا بذکر اللہ. ایمان کے تین درجے ہیں، انسان صرف زبان سے دعویٰ کرتا ہے، دل کی اتھر گہرائیوں تک وہ نہیں پہنچا تو یہ اسلام ہے، عمل نہیں کرتا مسلمان ہے.
کمی کوتاہی ہے عمل میں، لیکن عمل پورا کرتا ہے، اور دل کی تہ گہرائیوں میں اللہ سے محبت بھی ہے، یہ ایمان ہے. اور تیسرا درجہ ایکسلنس کا درجہ جو ہے وہ احسان کا درجہ ہے. جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ کبھی احسانی درجے کو حاصل کر ہی نہیں سکتا. دوسرا طریقہ جو شریعت نے بیان کیا ہے کہ آپ کو برکت کیسے ملے گی، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اگر بستیوں والے تقوی اختیار کر لینا، اللہ سے ڈر جائیں، تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ جو آسمان سے نازل ہونے والی برکتیں ہیں یا زمین سے حاصل ہونے والی برکتیں ہیں، دونوں کے ہی منہ کھول دیں گے. فتحنا علیہم، اللہ آسمانوں سے بھی ان کے لیے برکتوں کا نزول فرمائے گا، اور زمین کے خزانوں بھی اللہ تعالیٰ ان کے سپرد کر دیں گے، لیکن اس کے لیے تقوی اختیار کرنا ہوگا. کیسا تقوی؟ جس تقوی کی عمارت چار پلرز پہ کھڑی ہے. الخوف من الجلیلی، خوف ہوگا کسی کے دل میں تو کس کا ہو؟ اللہ کا. والعمل بالتنزیلی، اور عمل کرے تو اس بات پہ جو اللہ نے اتارا ہے دین، بناوٹی نہیں. دین وہ ہے جو وحی کے ذریعے آیا ہے، جب تک اس کی پیروی نہیں کرتا انسان کبھی متقی نہیں بن سکتا. والقناعت بالقلیلی، جو اللہ نے دیا ہے خوشی سے کہہ دے الحمدللہ، شاید کہ میں اس کے بھی لائق نہیں تھا، اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے. والتزود ليوم الرحيل، اتنے غم اتنی پریشانیاں اپنے اوپر انسان سوار کر لے، کیا ہوگا؟ فیوچر پلاننگ کیسے ہوگی؟ بچوں کا کیا بنے گا؟ میرے محترم، میرے پیارے بھائی، وہی ہوگا جو تیرے رب نے فیصلہ کیا ہے. اس سلف ایسے تو نہیں کہہ دیتے تھے لذتی و راحتی فیما قدر علی، مجھے کوئی پرواہ نہیں دنیا کے حالات کی، میری زندگی کی اصل لذت اور حلاوت یہ ہے جو میرے رب نے میرے بارے میں فیصلہ کیا ہے وہی ٹھیک ہے. یہ اعتماد تھا اللہ پہ، یہ اللہ عز و جلال پہ بھروسہ تھا ان کا، یہ توکل تھا. اور آج کاش مسلمانوں کو اور دعوے کرنے والوں کو یہ بات سمجھ آ جائے تو یہ مسئلہ کوئی مشکل تو نہیں ہے. عمر بن عبدالعزیز بھی انسان تھا، اس سے پہلے بھی جابر حکمران تھے، اور گانوں کے رسیا تھے، رقص کروایا کرتے تھے. 2 سال اللہ نے حکومت دی ہے عمر بن عبدالعزیز کو، 2 سال کے اندر اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر عدل قائم فرما دی ہے. اور نظام کیا تھا جس کو آج میں اور آپ سمجھنے سے قاصر ہیں؟ دانشور بیٹھے ہیں، لیکن ان بیچاروں دانشوروں کو نماز کا ترجمہ نہیں آتا، وہ خاک آپ کے بارے میں پلاننگ کریں گے. دانشوری یہ ہے کسی کو یہ پتا ہو میرا ایک رب ہے، فیصلے اس نے کرنے ہیں، مجھے اپنی نیت کو خالص کر کے اس کے اصولوں کو اپنانا ہے جو قرآن میں آئے. کیا اصول تھے عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں؟ اللہ کے رسول کے زمانے سے لے کر چاروں خلفاء میں اور ان کے زمانے میں اور عمر بن عبدالعزیز میں دنیا کی کسی کتاب میں مجھے دکھاؤ کہ ایک ٹیکس بھی کہیں لگا ہو. کیا تھا نظام؟ زکات کا نظام کو مضبوط کیا ہے، اس سے بڑا رحمت کا نظام ہے ہی کوئی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم والی مدینہ تھے، ریاست تو انہوں نے قائم کی، اپنی حالت اس وقت یہ تھی مدینے میں قدم رکھا ہے تو اصول اس کو کہتے ہیں، پہلے اپنا گھر نہیں بنایا، پہلے مسجد بنائی ہے. جس نے یہ ساری بادشاہی عطا کی ہے پہلے اس کے سامنے تو انسان گرے نا.
دس سال مدینہ میں آپ نے گزارے ہیں، 86 جنگیں لڑی ہیں، 56 میں آپ خود شریک ہوئے ہیں، اس طرح نامساعد حالات کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنی فتوحات دی ہیں، کسی ایک موقع پہ بھی کسی صحابی کو کچھ کہا ہو کہ اچھا یہ بھی آپ پہ میں ڈالتا ہوں، ایسا نہیں کہا آپ نے. ابو بکر کا زمانہ دیکھیے، عمر کا زمانہ دیکھیے، عثمان کا زمانہ دیکھیے، علی کا زمانہ دیکھیے، رضی اللہ عنہم ارضا، کسی ایک زمانے میں بھی کسی خلیفہ نے ایسا نظام لایا ہو جو مدینہ کے اندر رہتے تھے. صرف ایک نظام تھا، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ. پہلی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ذمہ دار نماز پڑھے، نماز کو قائم کرے. وآتوا الزکاۃ، زکات کو ادا کرے. وہ زکات کا نظام نافذ کرتا ہے. اور مجھے وہ قصہ یاد آتا ہے، اللہ کی قسم پڑھ کے رونا آ جاتا ہے، عمر بن عبدالعزیز 2 سال میں صرف لوگ اکٹھے ہو گئے، تجارت کا جب نظام نافذ کیا مال اکٹھا ہو گیا، کہتے ہیں فقیروں میں تقسیم کرو، رپورٹ آئی فقیر ختم ہو گئے. کہا یتیموں کی کفالت کا نظام جو ہے مضبوط کرو، کہا جی ان کی بھی کفالت ہوگی. کہا ایک کمیٹی بناؤ جو بازاروں میں نکلے، اعلان کرے کوئی مقروض ہے تو آئے اس کا ہم قرض اتار دیں. رپورٹ بن کے آئی، سب کے قرضے دور ہو گئے. کہا پھر جاؤ، جا کے اعلان کرو جس کی شادی نہیں ہے، آؤ عمر بن عبدالعزیز جو ہے ان کی شادی کر دیتا ہے. رپورٹیں بن کے آئی کہ ہاں اتنے لوگ تھے، ان کی شادیاں ہو گئی ہیں، مال پھر بچ گیا ہے. کون سا مال؟ جو مسلمانوں نے زکات دی تھی. کہا بھی ایک مشورہ ہے میرا، کچھ محفوظ کر لو بیت المال میں، کچھ ضرورت مسلمانوں کی ہو تو پوری کر دیں گے، اور کچھ کا غلہ خریدو اور پہاڑوں کی چوٹیوں پہ تم بکھیر دو. میں یہ نہیں چاہتا، میری غیرت یہ برداشت نہیں کرتی کہ پرندہ بھی میری سلطنت سے اڑتا ہوا بھوکا گزرے وہ بھی اترے کھا کے جائے. نظام اس کو کہتے ہیں، نظام اس کو کہتے ہیں کہ سب سے پہلے فاطمہ جو ان کی بیوی تھی، 7 حکمرانوں کے گھروں میں پلنے والی، کون ہے یہ؟ سلیمان ابن عبد الملک اس کی بیٹی ہے. سلیمان یہ بھی خلیفہ، عبد الملک بن مروان یہ بھی خلیفہ، اس کا بھائی ہشام وہ بھی خلیفہ، سلیمان سلمان بھی اس کا بھائی وہ بھی خلیفہ، ولید بھی بھائی ہے وہ بھی خلیفہ. بنت الخلیفۃ والخلیفۃ جدہا، اخت الخلائف والخلیفۃ زوجہا، اور خامد بھی خلیفہ بن گیا. جس دن خلافت ملی تھی لوگ ہنس رہے تھے اور عمر بن عبدالعزیز رو رہے تھے. پوچھا آپ کو کیا ہوا؟ کہا ایک ایسی ذمہ داری آ گئی، میں اس کا حساب کیسے دوں گا؟ یہ پتہ کس کا بیٹا ہے؟ یہ اسی عورت کا بیٹا ہے جو رات گزر رہے تھے سیدنا عمر اور ماں کہہ رہی تھی بیٹا پانی ڈال دو دودھ میں. کہا نہیں، خلیفہ نے منع کیا ہے. کہا بیٹا خلیفہ کون سا دیکھ رہا ہے؟ کہا نہیں اماں، اور خلیفہ کا رب تو دیکھ رہا ہے نا. یہ اسی بیٹی کا بیٹا ہے. یہ عدالت اور دیانت داری اسی طرح منتقل ہوتی ہے. اور کہا تھا بٹھا کے فاطمہ کو کہ میری آپ سے محبت جتنی ہے آپ کو اندازہ ہے، لیکن وہ جو ہیرا آپ کو تیرے باپ نے گفٹ میں دیا ہے نا، میں آج سے نظام بنانے لگا ہوں، سب سے پہلے بیت المال میں کوئی چیز واپس جائے گی تو یہ ہیرا جائے گا. یا میرے ساتھ رہنا پسند کرتی ہو تو ہیرا وہاں جمع کروا دو، وگرنہ آج سے تیرے میرے رستے جدا ہیں. کہا میرے باپ نے دیا ہے. کہا تیرے باپ نے دیا ہے یا کس نے دیا ہے؟ تیرے سامنے 2 ہی آپشن ہیں، کسی میں سے ایک لے لو. کیا ہی اس عورت کا ایمان تھا. کہا میں آپ کو نہیں چھوڑ سکتی، یہ لیں آپ بیت المال میں جمع کروا دیں. پھر اپنے رشتہ داروں کو جمع کیا، سورج غروب ہونے تک تم نے لوٹا ہوا مال بیت المال میں جمع نہ کروایا.
عمر بن عبدالعزیز تمہاری چمڑی اتار دے گا. دوسرے دن کا سورج نکلا تھا اور ایک نہیں دس لوگوں کی کمیٹی صرف حسابات کر رہی تھی کہ اتنا مال بیت المال میں آ گیا ہے. جہاں نظام ہوتا ہے وہاں عدل و انصاف ہوتا ہے. جہاں عدل و انصاف نہیں ہوتا دنیا کا کوئی نظام نہیں ہوتا. پھر جب یہ دنیا سے جانے لگے تو گنتی کے 18 درہم و دینار چھوڑ کے دنیا سے گئے. کتنے؟ ان کی قبر پہ ان کی تکفین پہ خرچہ آیا اور باقی بچے تھے 11 درہم اور بیٹے بھی 11 تھے. آج ہمیں تو موت پڑ جاتی ہے نا 2 سے 3 بچے ہو جائیں کیونکہ ذہن مینٹیلٹی یہودیوں کی بن چکی ہے کہ کیا بنے گا. اور قرآن حدیث کہتی ہے کہ کتنا بڑا ظلم ہے تم اپنی اولادوں کو قتل کرتے ہو اس لیے کہ تمہارے سانپ بیٹھ کے کھائے گا. اور تم بھی ابھی دنیا سے نہیں آئے تھے 4 مہینے کے تھے اللہ نے رزق کی پلاننگ کر کے بھیجوا دی تھی. ایک ایک دینار وراثت لینے والے. راوی کہتے ہیں کہ جب مجھے کہا ایک شخص نے کہ مجھے کچھ بتاؤ, کہا میں وہ بتاؤں جو سنا ہے کہ دیکھا ہے؟ کہا جو دیکھا ہے وہ بتاؤ. کہا عمر بن عبدالعزیز کے بیٹوں کو ایک ایک دینار وراثت ملی. اور ان سے پہلے میں نے دیکھا تھا پہلے بادشاہوں کے بیٹے بھی 11 تھے ان کو ایک ایک لاکھ دینار ملا. میری آنکھوں نے دیکھا کہ جن کو ایک ایک لاکھ دینار وراثت ملی وہ کشکول گدائی لے کے بازاروں میں دھکے کھا رہے تھے اور عمر بن عبدالعزیز کے وہ بیٹے 100 100 گھوڑے اللہ کی راہ میں پیش کر رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے امت کے لیے سبق دیا ہے کہ جب تک تقویٰ نہیں ہوگا اس وقت تک برکت نہیں ملے گی. اور تقوی کی بنیاد پہ صرف زمین کی برکتیں نہیں ملتی, آسمانی برکتیں بھی اللہ اتار دیتے ہیں. تیسرا طریقہ, ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَن تَبُورَ. تین ایسے کام ہیں یہ ایسی تجارت ہے جس میں زندگی بھر کبھی لاسز نہیں ہوتے. اور اس تجارت کے 3 SOPs ہیں, وہ کون سے ہیں؟ قرآن پڑھو, یتلون کتاب اللہ, دوسرا اقام الصلاۃ نماز کو قائم کرتے ہیں, تیسرا وانفقوا مما رزقناہم اور اللہ نے جو دیا ہے اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. آپ ایمانداری سے بتائیے اگر 21-22 کروڑ اس وطن عزیز میں بسنے والے مسلمان ہیں کتنے نمازی ہیں؟ کتنے نمازی ہیں؟ یہ پوچھتے بھی شرمندگی ہوتی ہے اور بتاتے بھی شرمندگی ہوتی ہے. کتنے لوگ ہیں جن کو قرآن مجید کا ترجمہ آتا ہے اور اوور آل مینٹیلٹی چیک کیجئے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو پسند کرتے ہیں کہ غلط کاموں میں خرچ کرنے کو پسند کرتے ہیں. بیہیویئر کیا ہے, ہمارے ایکشنز کیا ہے زندگی کے, برکت کہاں سے آئے گی؟ برکت کی راہیں وہ ہیں جس کو اللہ نے پیش کیا ہے. اور ایک بات میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں میرے بھائیوں, آپ بھی بڑے ماشاءاللہ ایمان والے ہیں اور غیرت والے ہیں لیکن میرا اور آپ کا رب بڑا غیرت والا ہے, وہ کسی کا قرض نہیں رکھتا. کہ اس کی راہ میں کچھ دے دیتا ہے نا اللہ اس کا قرض فوراً چکاتے ہیں, ایک نہیں 1000 گنے کر کے واپس لوٹا دیتے ہیں, وہ اپنے پاس نہیں رکھتا, بڑا غیرت والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو چوتھا طریقہ بیان کیا ہے جس سے آپ کو برکت مل سکتی ہے,
صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، البیعان بالخیار ما لم یتفرقا وان صدقا وبینا بورک لهما فی بیعهما. تجارت کرو، کاروبار کرو، اسلامی تجارت کاروبار، خرید و فروخت، اگر اس کی فضیلت آپ سننا چاہیں اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان سے، التاجر المسلم الصدوق الامین، ایسا تاجر جو مسلمان ہے، سچ بولنے والا ہے، دیانتدار ہے، قیامت کا دن ہوگا انبیاء کی صف میں ہوگا. تجارت کرو، سب سے خوبصورت اور پاکیزہ لقمہ ہے جو آپ کماتے ہیں، ہاتھ سے کماتے ہیں. اس لیے صحابہ جب کوئی کام کرتے تو کہتے یہ تجارت تو سنت ہے، ہم سنت کو زندہ کرنے کے لیے کرتے ہیں، اللہ برکتیں بھی دیتا تھا. لیکن تجارت کرتے وقت جھوٹ نہ بولو، دھوکہ نہ دو، چھپاؤ نہیں کچھ. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں کوٹ کر رہا ہوں، جب دو بیٹھتے ہیں نا میز پہ کانٹریکٹ سائن ہو رہا ہوتا ہے، فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَ، دونوں سچ بولتے ہیں. گاڑی خریدنی ہے، ایک کہتا ہے جناب گاڑی 2005 کو میں نے لی، لیکن یہ رجسٹر 2008 کو بھی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے یہ ضروری بتانا چاہتا ہوں اس کا گیٹ لگا ہوا ہے. جس کی قیمت وہ دینے والا خود سے 15 لاکھ دینا چاہتا تھا، اس کے بتانے پہ 12 لاکھ پہ آ گئی. یہ 3 لاکھ اس نے دھوکا کھایا نہیں، چلاکی نہیں کی. اور وہ بھی کہتا ہے کہ میں آپ کو پیمنٹ آج دوں گا، اور یہ جو میں آپ کو چیک دے رہا ہوں ڈس آنر نہیں ہوگا. اللہ کے رسول کی زبان کی بات ہے، دونوں جب سچ بولتے ہیں، چھپاتے نہیں کوئی چیز. اللہ عزوجلال کے پیغمبر نے فرمایا بورک لہما فی بیعہما، اللہ دونوں کی اس بیع میں برکت ڈال دیتے ہیں. 15 لاکھ میں وہ آپ کی زندگی میں مزہ نہیں آئے گا، جو 12 لاکھ لینے میں آپ کی زندگی میں لذتیں آئیں گی. وَإِن كَتَمَا وَكَذَبَا محقت برکت بیعہما، اور اگر دونوں نے جھوٹ بول دیا، نہیں نہیں آپ دیکھ رہے ہیں اس کو، یہ یہاں تو مکھی نہیں بیٹھتی، اتنی میں رکھوالی کرتا ہوں، اور وہ بھی چیک دے کے جاتا ہے، کب کیش ہوگا اللہ ہی جانے. محقت برکت بیعہما، اللہ کے پیغمبر کی زبان کے الفاظ ہیں، اللہ اس دونوں کی اس بیع میں جو برکت ہوتی ہے اس کو بھی اللہ توڑ کے رکھ دیتے ہیں. طریقہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا کہ جب تجارت کرنے بیٹھو، ڈیل کرنے بیٹھو، تو ایک کام اور کر لیا کرو. یا معشر التجار ان الشیطان والاسم یحضران البیع، شیطان اور گناہ آپ کے ساتھ ہی ہوتا ہے جب آپ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. فَشُوبُوا بَيْعَكُمْ بِالصَّدَقَةِ، وہاں سے ڈیل کر کے سائن ادھر کر کے فارغ ہو، ادھر آپ کی جیب کی طرف ہاتھ جانا چاہیے کہ یہ صدقہ میں نے کرنا ہے تاکہ شیطان اور گناہ سے میری یہ ڈیل پاک ہو جائے. کبھی کسی نے ایسا کیا ہو کر کے دیکھیے، کچھ نہیں ہوگا. آپ ڈیل کر چکے ہیں کہ میں نے آپ کو 100 پیسز دینے ہیں، زن وارجے 101 پیس بھجوا کے تو دیکھو. ایک حدیث، جب تم سودا کر رہے ہو زن وارجے، اگر آپ وزن کر رہے ہیں تو زیادہ وزن کر کے دو. لیتے وقت آپ پورا لو، کم نہ لو، لیکن جب دینے کی باری آئے تو آپ زن وزن کرو، وارجے دیتے وقت پلڑا بھاری رکھو سامان کا کہ میری طرف سے زیادہ چلا جائے. ایک مطلب کر کے دیکھیے اللہ اس میں برکت کتنی ڈالتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو 5ویں بات یہ سمجھائی
جس کو آج سمجھنے سے ہم قاصر ہیں کہ جب تک اللہ پہ توکل نہیں ہوگا اس وقت تک میرے معزز میرے محترم برکت نہیں آئے گی. وہ تھے عبد الرحمن بن عوف, انسانی تھے, دنیا میں تھے, اسی زمین پر تھے. ریاست مدینہ میں ان شخص کا تعارف کیا تھا کہ عالمی منڈی میں صفے اول کے تاجر ہیں, لیکن ساتھ ہی صفے اول کے نمازی تھے. لوگوں نے پوچھا کہ اللہ نے آپ کو برکت دی ہے, اس کا کوئی راز ہی بتا دے. تو انہوں نے جواب دیا تھا جو میرے اور آپ کے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ آج تک میں نے تجارت کے پیچھے نماز با جماعت نہیں چھوڑی, میں نے آج تک تجارت میں جھوٹ نہیں بولا, اور میں نے کبھی تجارت کرتے وقت مال کا نشہ نہیں کیا. میں سنت سمجھ کے تجارت کرتا ہوں, اللہ برکت دے دیتے. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. اصل لوگ تو وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے پسند کیا ہے. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله, خرید و فروخت ان کو اللہ کے ذکر سے نماز سے غافل نہیں کرتی. آج ہمارے ایمان کی حالت کیا ہوگی اگر ہم نے جمعے کو چھٹی کر لینا تو معیشت برباد ہو جائے گی. معیشت کس کے ہاتھ میں ہے؟ جس نے دینا ہے اس کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, جس نے کچھ نہیں دینا اس کی منتیں کرتے ہیں. دینے والا وہ ہے, جب تک یہ یقین نہیں ہوگا اس وقت تک کچھ ملنے والا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھٹا اور ساتواں طریقہ یہ بتایا ہے کہ برکت اس وقت تک آپ کو نہیں ملے گی جب تک آپ شرعی اصولوں کو پرائیورٹی پر نہیں رکھتے اور سود نہیں چھوڑیں گے. نظر یہی آتا ہے کہ مال بڑھ رہا ہے, لیکن الاقلہ لفظ ہے حدیث کے جہاں سود آ گیا ہے وہ مال ہمیشہ برباد ہی ہوا ہے, کبھی بڑا نہیں ہے. اور مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ آج میں بھی کمزور ہو گیا, آپ بھی کمزور ہو گئے, کہ آج میں اور آپ سمجھنے سے قاصر ہو گئے کہ اللہ کے رسول نے اتنی بڑی بات کہہ دی. اور بات کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درہم ربا وہو یعلم, ایک درہم سود کا اگر جانتا ہے کہ یہ سود ہے, اس کو پتا ہے, کھا لیتا ہے, اشد من ستن وثلاثین زنیہ, 36 مرتبہ بدکاری کرنے سے ایک درہم سود کا گناہ زیادہ ہے. حدیث ہے الربا 72 بابا وفی روایت حوبا, 72 گناہ ہیں سود کے. ادناہ اتیان الرجل امہ, سب سے کم درجے کا گناہ سود کا 72 گناہوں سے سب سے کم گناہ اتنا ہے کہ کوئی اپنی ماں سے بدکاری کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو آیت اتری ہے پڑھیے, فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اور آج کل مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھی سود ہے. اور اللہ حضور جلال معاف فرمائے, معاشرے میں بگاڑ اتنا آ گیا ہے, دلائل پیش کیے جاتے ہیں سود پہ. شیخ محمد بن صالح العثیمین اس لیے کہا کرتے تھے کہ عالم کی تین قسمیں ہیں, عالم ملہ, عالم دولہ, عالم امہ. عالم ملہ ملت اسلامیہ کے لیے جو رہبر و رہنما عالم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے
الذي يقدم الكتاب والسنة، جو سب سے پہلے دیکھتا ہے کہ کتاب و سنت دنیا میں نافذ کیسے ہو سکتی ہے. ولا يبالي أن يوافق هو الناس أم يخالفه، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ یہ قرآن و حدیث سے لوگ خوش ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، ان کی خواہشیں پوری ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی. کہتا ہے اللہ خوش ہو جائے، مجھے صرف قرآن اور حدیث بیان کرنے کی اللہ نے پابندی لگائی ہے، میں نے یہ کام کرنا ہے. اس کو لوگوں کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. عالم دولہ اور حکومتی عالم ہوتا ہے جس کی صرف ایک غرض ہوتی ہے، فتویٰ میں وہ دوں گا جس پہ حکومت خوش ہوگی. اور عالم امہ یہ اس عالم کو کہتے ہیں جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کا رجحان کیا ہے، مجھے ان کے رجحان کے مطابق فتویٰ دینا ہے. قرآن بگڑتا ہے، حدیث کی توجیہ میں اپنی مرضی سے کر لوں، قرآن مجید کی آیات کی تحریف کروں یا سمجھو ہی نہ، اس کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. وہ سوچتا ہے بس لوگ کیسے خوش رہیں گے، میں نے ویسی بات کرنی ہے. آج اس سود کو حلال کرنے کے لیے ظلم ہوا ہے تو اس طرح بھی ہوا ہے کہ اس کے لیے دلائل پیش کیے گئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، من شفع لأخيه شفاعة، جو شخص سفارش کرتا کسی بھائی کی اور کرنی چاہیے، فأهدي له، اس کے اگینسٹ اسے گفٹ دیا گیا. آج تو گفٹ کی بات نہیں، لوگ خود کہتے ہیں میری شرینی میں نے آپ کا کام کروایا، میری مٹھائی. وہ گفٹ جو وصول کر لیتا ہے سفارش کے مقابلے میں، فقد اتى بابا عظيما من ابواب الربا، حدیث کہتی ہے اس نے سود کے بہت بڑے دروازے میں اپنے آپ کو داخل کر لیا. کیسے قوم بہتر ہوتی ہے؟ میری ذمہ داری ہے میں آفس میں بیٹھا ہوں، مجھے کام کرنا ہے. میری ذمہ داری یہ نہیں ہے کہ کوئی بیچارہ دن رات خون پسینے کی کمائی کے ساتھ گھر بنانا چاہتا ہے اور اس میں گھر منظوری دینے کے لیے میں 1,000,000 روپیہ اس سے مانگوں اور حرام، کہاں سے برکت آئے گی؟ میں قصہ پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، میرے پاس ایک بھائی آئے جی گھر بنانا تھا تو وہ پاس نہیں ہو رہا. پھر آیا کہتا جی اب تو معاملہ ہی خراب ہو گیا. میں نے کیا ہوا؟ کہہ رہا ہوں لکھ دیا نوٹ ناٹ الاؤڈ، بس یہ بن ہی نہیں سکتا. میں نے کہا اب؟ کہتا جی فائل پھر پیچھے سے پاس کروا کے آئیں گے تو بڑی پریشانی ہو جائے گی. کچھ دن بعد آیا کہتا جی معاملہ حل ہو گیا. میں نے کہا وہ کیا ہو گیا؟ آپ تو خود کہہ رہے تھے کہ بڑی پریشانی ہے، ناٹ الاؤڈ لکھا گیا. کہتے بس انہوں نے ایسا کیا کہ ای ڈال دی ہے نوٹ، آگے ڈیش ڈال دیا اور 1,000,000 لے کے لکھا ہے الاؤڈ. یہ قوم کیسے ترقی کرے گی؟ اگر وہ جائز تھا تو پہلے رکاوٹ کس بات کی؟ اگر وہ ناجائز تھا تو 1,000,000 پہ جائز کیسے بن گیا؟ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہودیوں کے پاس گئے، یہ اندازہ لگاتے تھے کھجوریں کتنی ہیں تاکہ ان سے جزیہ وصول کیا جائے، تو کہتے ہیں کیا خیال ہے آپ آئے ہیں، ہم آپ کی خدمت میں ہر کچھ پیش کرنے کو تیار ہیں. تو پتہ ہے عبداللہ بن رواحہ نے کیا کہا تھا؟ انتم القرد والخنازیر، تم خنزیر اور سور ہو اور بندہ ہو، تم مجھے رشوت دینا چاہتے ہو. میں اس پیغمبر کے پاس آیا ہوں جس پیغمبر نے سکھایا ہے تمہارے ٹکڑے ہو جائیں، تمہارے پیٹ میں حرام نہیں جانا چاہیے. عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے یہی تو نظام بنایا تھا. یہ مدینے کا والی رات کی طریقے میں نکلا، دیکھتا ہے آواز آ رہی ہے وائل لعمر، ہلاک ہو جائے عمر. ہاں عمر ہلاک ہو جائے، وائل لعمر. دروازہ کھٹکھٹایا، دیکھا ایک بوڑھی اماں پانی رکھا ہوا ہے، بچے رو رو کے سو چکے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں. رک گئے، کہتے ہیں یا اماں، اے میری ماں عمر ہلاک کیوں ہو جائے؟ کہتے ہیں عمر ہلاک کیوں نہ ہو، ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں اور وہ خلیفہ بنا بیٹھا. تو پوچھتی ہیں یا اماں وَمَن الَّذِي يُدْرِي عُمَر، عمر کو کس نے بتایا ہے کہ آپ بھوکے بیٹھے ہیں؟
تو اس نے چمچ تو چھوڑا، کہتی ہے اللہ اللہ یلی امرنا ویغفل عنا. اس کو خلیفہ بننے کا شوق تھا، اس کو یہ شوق نہیں ہے کہ میں دیکھوں میری رعایا میں بھوکا کون ہے. عمر کی چیخیں نکل گئیں، واپس آئے، رات کی طریقے میں بیت المال کھولا، بوری میں ڈالا ساز و سامان. صحابی آگے بڑھ کے اٹھانے لگے، کہتے ہیں پیچھے ہٹ جاؤ، یہاں بوری اٹھا لوگے کیا قیامت کو بھی تم میرے بوجھ اٹھا لوگے. وہاں پہنچے، پیش کیا، کھانا پکا رہے ہیں، ساتھ مل کے کھانا پکایا. صحابی کہتے ہیں امیر المؤمنین گھر واپس چلتے ہیں، کافی دیر ہوگی، کہا جس طرح ان کو روتے دیکھا ہے عمر اس وقت تک واپس نہیں جائے گا جب تک ان کو مسکراتے نہیں دیکھے گا. اور وہ وقت تھا کہ جب خلیفہ ہے وقت جو ہے اپنے ہاتھ سے بچوں کے منہ میں لقمے ڈال رہا تھا. یہ دعویٰ کرنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، ایک لقمے ڈالنا ہے کسی کے منہ میں، ایک لقمہ جو ڈل رہا ہے وہ بھی چھین لینا. رات کی تاریکی میں عمر نکلے ہیں، ایک شخص بیچارہ، ایک شخص پریشان ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر. کون ہیں آپ؟ تجھے مسافر ہوں، بیوی ساتھ ہے، خیمے میں ہے، ہم خلیفہ سے ملنے آئے تھے لیکن امید سے میری بیوی ہے، لگتا ہے اللہ کو خوشخبری دینا چاہتے ہیں. کہتے رک جاؤ، واپس گئے گھر. خاتون اول کو اٹھایا، سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا، یہ سیدنا علی کی بیٹی ہے. کہتے ہیں یا ام کلثوم الخیر قد ساقه اللہ الیک، اے ام کلثوم اٹھو، ایک نیکی اللہ کھینچ کے تیرے گھر میں لے آئے. فقامت، کھڑی ہوئی، وابتسمت، مسکرائی، واستبشرت، خلیفہ کے کہنے پہ خوش ہو گئی. کہتی ہے ابشر، خوش ہو جائی، میں تیار ہوں، کہاں جانا ہے. وتوضأت، وضو کیا. خاتون اول خلیفہ کے ساتھ نکل کے جا رہے ہیں، کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. خاتون اول کو خلیفہ کہتا ہے ایز اے گائنی ڈاکٹر آپ خیمے میں جاؤ اور میں اس کے ساتھ ذرا کھانے کا بندوبست کروں. خلیفہ وقت جو ہے وہ لکڑیاں اکٹھی کر کے کھانا پکوا رہا ہے، اندر سے آواز آئی ہے ابشروا بالمولود، خوش ہو جاؤ اللہ نے بیٹا دیا. کھانا پکا کے حوالے کیا، کہا جاؤ اپنی بیوی کے پاس، اذهب انسا، جاؤ اس کے ساتھ معانست کرو، اور اپنی بیوی کو لیا اور گھر جا کے اپنے گھر میں جا کے دونوں سجدہ ریز ہو گئے. اللہ تیری توفیق سے آج یہ ذمہ داری تو نے ہم سے پوری کروا دی. اور یہ شخص اپنے خیمے میں سجدہ کر رہے ہیں، اللہ اتنے لوگ اچھے ہیں، اس خلیفہ کتنا اچھا ہوگا، اس کو پتہ ہی نہیں. صبح اٹھ کے آیا، سیدنا عمر بیٹھے تھے، کہتے جی خلیفہ سے ملنا ہے. کہتے جی فرمائیے. کہتے نہیں آپ تو رات کو میرے ساتھ لکڑیاں اکٹھی کر رہے تھے اور کھانا پکا رہے تھے، مجھے خلیفہ سے ملنا ہے. کہتے ہیں آپ حکم کیجئے، لوگ مجھے خلیفہ بھی ویسے کہتے ہیں، کوئی کام ہے تو بتائیے. یہ ہے وہ راز جو اللہ کے رسول نے سمجھایا. بیٹھے بیٹھے عمر کانپ رہے ہیں، اتنا جرار شخص کہ اس کا نام سن کے کیسر کانپتا تھا. روم کا بادشاہ، اتنی بڑی فوج کا مالک، وہ کہا کرتا تھا اوے پتہ ہی کرو عمر ہے کون، انہو قد اکل کبدی، اس کے تو خوف نے میرا کلیجہ کھا لیا ہے. اور کانپ رہا ہے کس بات پہ، دجلہ کے کنارے پہ کوئی خچر جاتا جاتا پھسل گیا تو اللہ قیامت کو مجھے پوچھیں گے تو نے خچر کے لیے بھی راستہ سیدھا کیوں نہیں کیا. بیولم تسوی، عمر تم نے یہ راستہ سیدھا کیوں نہیں کیا، یہ روڈز اچھے کیوں نہیں بنائے جہاں خچر جو ہے بیچارے وہ سامان لے کے جاتے ہیں، ان کو کوئی تکلیف نہ ہو. اللہ سے دعا ہے اللہ عز الجلال ہم سب کو برکت کی راہوں کو اختیار کرنے اور رب پہ توکل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أما بعد، برکت کی دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں. برکت چاہیے تو کھانے پینے میں بھی برکت آ سکتی ہے. آپ یہ بھی تجربہ ضرور کریں کیونکہ قرآن نے اس کے بارے میں کہہ دیا ہے
زمزم کا پانی ہے، زیتون کو استعمال کرنا، یہ بھی باعث سے برکت ہے، اور یہ ایسی برکتیں ہیں جس کو آج کافر بھی مانے کہ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جو باتیں کی ہیں وہ صحیح کی ہیں. اور برکت اس وقت آئے گی جب ہمارے اندر اتحاد اتفاق ہوگا، ہر قسم کی عصبیت، نسلی ہو، صوبائی ہو، تنظیمی ہو، تحریکی ہو، لسانی ہو، خاندانی ہو، تمام قسم کی عصبیت کو ختم کر کے الجماعت رحمہ والفرقت عذاب، رحمت اور برکت چاہیے. تو مسلمانوں اکٹھے ہو جاؤ، اکٹھے ہو جاؤ. ایک ہی بازار میں بیٹھا ہوتا ہے، میری بات کو تھوڑا سا ذرا چیک کیجئے گا میں کیا کہہ رہا ہوں. ایک ہی بازار میں بیٹھا ہوتے ہم، یہ اور تنظیم کا ہے، یہ اور تنظیم کا، یہ اور تنظیم کا، ہم کپڑا بھی لیتے ہیں، پھل بھی لیتے ہیں، یہ نہیں پوچھتے کہ آپ کس تنظیم کے ہیں. جو ہی اللہ کے گھر میں آتے ہیں ہمارے جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. اپنے اندر یہ محبت کی فضا پیدا کرو. کیسے محبت کی فضا ہوگی؟ کسی کا احترام نہ چھوڑو. کیسے محبت آئے گی؟ اخلاق نہ چھوڑو، نرمی نہ چھوڑو. کوئی غلط ہے پیار سے سمجھا دو. اگر اللہ کے رسول یہودیوں کو سمجھانے کے لیے کوشش کرتے تھے تو جو مسلمان ہیں اور بھول گئے ہیں ان کو سمجھانے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نہیں؟ کبھی کسی میرے محترم اور پیارے بھائی نے یہ کام کیا جو اللہ کے رسول نے کیا؟ پورے خاندان کو بلا کے دعوت دی، کبھی کیا؟ میرا کم از کم زندگی میں ایک مرتبہ تو ہونا چاہیے. یہ مختص کروں، میں تاجر ہوں، یہ 2 ملین میں نے صرف اپنے اس نبی کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے وقف کرتا ہوں، میں اپنے خاندان کو سال میں 4 مرتبہ بلاؤں گا. ہمت ہے؟ نہیں، 2 مرتبہ بلاؤں گا. ایک مرتبہ تو تمام افراد کو بلا کے ان سے صرف گزارش کریں، اللہ آپ کو بہت برکتیں دیں، اللہ آپ کو بہت عزتیں دیں. میرے بھائیوں، میرے خاندان کے لوگوں، اللہ کی توحید، اللہ کی عبادت، اس کے ذکر اور صلہ رحمی، بڑے کا احترام، چھوٹے پہ شفقت، معاملات میں صفائی اور دیانتداری، اس کے بغیر کوئی مقام ملنے والا نہیں. پیغام دیں آپ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ دعائیں سکھائی ہیں، میں 2-4 دعائیں آپ کی خدمت میں پیش کر کے بات کو ختم کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا تو یہ سکھائی ہے کہ جب بھی آپ کسی سے ملاقات کریں، خوش ہوں، تو آپ کو یہ کہنا چاہیے، بارک اللہ فیک. کیا کہنا چاہیے؟ اللہ تجھے برکتوں سے نواز دے. اگر 100 لوگ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوں بارک اللہ فیک، تو 100 فرشتہ ہی اللہ کی طرف سے آئے گا جو اس کے لیے دعا کر رہے ہوں گے. ہر فرشتہ ہر بندے کے لیے آمین ولک بمثل. اللہ اس کی دعا اس کے حق میں قبول فرما، اور اللہ میں دعا اس تیرے بندے کے لیے کرتا ہوں تو اس کے حق میں میری دعا قبول فرما. کہا کریں گے انشاءاللہ، اور جواب بھی دینا چاہیے. جب کوئی کہے نا بارک اللہ فیک، تو اس کے جواب میں کہتے ہیں وفیک بارک اللہ. کیا کہتے ہیں؟ وفیک بارک اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی چیز کو دیکھتے تو یہ دعا دیا کرتے، اللہم بارک فیہ ولا تضرہ. یا اللہ، یہ جو کسی نے گھر بنایا ہے، کسی کی گاڑی ہے، کسی کی اولاد ہے، کسی کی کوئی نعمت ہے، اللہ اس میں برکت فرما اور اس کو کوئی چیز نقصان نہ دے. جب آپ کسی کے لیے دعا کریں گے تو اللہ کے فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا کی تھی، اللہم لا خیر الا خیر الآخرہ فبارک فی الانصار والمہاجرہ. اللہ خیر وہ ہے جو آخرت میں ملنے والی ہے، میری دعا یہ ہے تو انصار اور مہاجرین میں برکت فرما دے. تو ہمیں بھی یہ کہنا چاہیے نا، اللہ خیر تو تیرے پاس ہے، اللہ میرے اس خاندان میں، اللہ میرے اس خاندان میں، میرے والدین کے خاندان میں اور میرے سسرال والوں کے خاندان میں، اللہ دونوں کو برکت عطا کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعائیں اس لیے سکھائی ہیں،
کہ جب انسان ایک دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے تو یہی وہ معاشرہ ہے جو خوبصورت معاشرہ ہے. اور یہاں رک کے یہ بھی میں بات کہہ دوں, آپ دعا جہاں اپنے لیے کرتے ہیں خاندان کے لیے, وہاں حکمران کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے, اللہ اصلاح فرمائے. جیسے کہ سیدنا امام احمد رحمہ اللہ تعالی کہا کرتے تھے. اور ساتھ روایت بتاتی ہے جو گالیاں دیتا ہے اور جو دھوکہ کرتا ہے اور جو گالیاں دیتا ہے حکمران کو, اس کی برکت سے اللہ اس قوم کو محروم کر دیتے ہیں. اصلاح کرنا اور چیز ہے, گالیاں دینا, اپنے ایمان کو کم کرنا اور فتنہ فساد پھیلانا, یہ ایک الگ بات ہے. اس سے شریعت نے منع کیا ہے. ہمیشہ منہج سیدھا رہنا چاہیے. اللہ عز و جل سے دعا کیجئے اس وطن عزیز میں بسنے والوں کے لیے آسانی فرمائے. اللہ عز و جلال جو کمزور ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے, اور جو طاقتور بھی ہیں لیکن طاقت کا غلط استعمال کرتے ہیں, اللہ ان کو بھی سیدھا راستہ نصیب فرمائے. اور مولا کریم جتنے یہ بیٹھے ہیں سننے والے ہیں سب کو خوشیاں نصیب فرما, اور ایسی عزت والی, ایمان والی اور صحت والی اور خوشی والی لمبی زندگی عطا فرما. یہ دین کی بھی خدمت کریں, خود بھی پابندی کریں, اور آنے والی نسلوں کے لیے بہترین یہ صدقہ جاریہ نیکی کا اور عدالت کا اور دیانت کا چھوڑ کے جائیں. اور جس طرح اللہ تیرے گھر میں جمع ہیں سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما, اور اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط Yeah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من بسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر